इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि गरीबों की भी ज़रूरत हो, मालदारों की भी ज़रूरत हो, आलिमों की भी ज़रूरत हो, जाहिलों की भी ज़रूरत हो, बल्कि बढ़कर ये कहूँ कि मुसलमानों की भी ज़रूरत हो और गैर मुस्लिमों की भी ज़रूरत हो। जो सबकी ज़रूरत है उस पर गुफ्तगू करते हैं। आज पूरी दुनिया का इंसान एक चीज़ चाहता है, सिर्फ अब बस उसको एक चीज़ चाहिए। आज लोगों के पास सब है लेकिन एक चीज़ उसके पास नहीं है और हर बंदा उसी की तलाश में है। आम तौर पर मैं इसी फिक्र के साथ गुफ्तगू करता हूँ कि मेरी गुफ्तगू अहले मिंबर के लिए कभी नहीं होती, बल्कि मैं तो अहले मिंबर को सबक सुनाने के लिए आता हूँ। आम तौर पर मेरी गुफ्तगू तो आप ही लोगों के लिए होती है, लेकिन आज का उन्वान ऐसा उन्वान है कि इसकी ज़रूरत अहले मिंबर को भी है और आपको भी है, मुझे भी है और आपको भी है। एक चीज़ की मुतलाशी है दुनिया, क्या अरब वाले, क्या अजम वाले, क्या मशरिक वाले, क्या मगरिब वाले, क्या एशिया वाले, क्या यूरोप वाले, सब उसी चीज़ के मुतलाशी है और उसको आसान ज़बान में कहते हैं सुकून। इंसान सुकून का मुतलाशी है। इंसान कभी ये तसव्वुर करता है सुकून मिलेगा तो कहाँ मिलेगा। सुकून चाहिए, नौजवानों को भी सुकून चाहिए, बूढ़ों को भी सुकून चाहिए, बच्चों को भी सुकून चाहिए, मुसलमान को भी सुकून चाहिए, गैर मुस्लिम को भी सुकून चाहिए। इंसान है सुकून का मुतलाशी। कभी इंसान ने तसव्वुर किया सुकून तो उन्हें मिलता है भाई जिनके पास दौलत के अंबार हो, जिनके पास बैंक बैलेंस हो। लेकिन अगर हम दौलतमंदों की जिंदगी को देखेंगे, दरअसल हम लोग वो लोग हैं जिनका ताल्लुक आम तौर पर गरीबों से भी है और दौलतमंदों से भी है। मैंने हिंदुस्तान के उन बड़े बड़े करोड़पतियों के घर में क़याम किया जिनको देखकर लोग रश करते हैं, लेकिन जब मैं उनके घरों में गया तो उन्होंने मुझसे यही कहा, सब है लेकिन सुकून नहीं है। अगर इंसान ये बात समझ ले, एक बात अपनी बात को आगे बढ़ाने से पहले ये कहूंगा कि देखिए, इंसान किसी और के जाहिर को देखकर ये समझता है कि इसके पास मुझसे अच्छी चीज है, लेकिन अगर आप उसके दिल की जाकर के पूछें तो पता चलेगा कि जो दुख आपके हैं उससे कहीं ज्यादा दुख उसके हैं जो आपको आपसे अच्छा समझ में आ रहा है। अगर आप हज़रात बुरा नहीं माने और अहले इल्म बुरा ना मनाएं तो मुझे यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल का खुलासा पेश करना है कि इस वक्त सब दुखी है, कोई सुख में नहीं है। बल्कि ये कहूँ आपको, किसी मुल्क के वजीर आजम की जिंदगी को ले लें कि जो मुल्क का वजीर आजम, किसी मुल्क की बात करता हूँ, अपने मुल्क की सिर्फ बात नहीं करता, किसी मुल्क के वजीर की बात ले लें, सदर की बात ले लें, कपड़े अच्छे हैं, लिबास अच्छे हैं, तकरीरें घमंड से भरपूर है, लेकिन अगर वो उनके बिस्तरों पे लेटते हैं तो जितनी सुकून की नींद फुटपाथ पर बिस्तर जो बगैर बिस्तर के मुफलिसों को और गरीबों को आ जाती है, उतनी सुकून की नींद ये तख्त वालों को नहीं आती। सिक्योरिटी में भी इनको मौत जो है वो नींद नहीं आती सुकून की। हर घड़ी खतरा है, हर घड़ी बेचैनी है और सबको बेचैनी, किसी को कम किसी को ज्यादा। एक आर्टिकल का खुलासा ये पेश करना चाहता हूँ। इंसान उसको देखकर सोचे काश में वैसा होता। एक बात तो हमेशा याद रखना, कभी किसी के मुतालिक देखकर ये दुआ मत करना कि काश में वैसा होता। उसके अंदरून के बारे में हमें खबर क्या है। आप अपनी मुराद अल्लाह से मांगे कि अल्लाह मुझे ऐसा कर दे, हम ये ना कहें कि इसकी तरह कर दे, इसलिए कि वो अंदर से जल रहा है, ऊपर से मुस्कुरा रहा है, और आप ऐसा कर दे तो फिर आप भी वैसे ही हो जाएंगे। इसलिए किसी को देखकर ये ना कहें। कहने वाले कहते हैं मेरे होंठों पे दिखावे का तबस्सुम है, मगर मेरे होंठों पे दिखावे का तबस्सुम है, मगर मेरी आंखों में उदासी के दिए जलते हैं, पूरी दुनिया बेचैन और बेकरार है। वो जिस आर्टिकल का खुलासा पेश करना चाहता था वो ये है, एक मर्तबा एक कौवा डाल पर बैठा और उस कौवे ने देखा कि कौवे के सामने एक बगला है जो किसी दरिया से पानी पी रहा है। चमकते हुए बगले को देखकर वो बगले के पास गया। वो कौवे ने कहा, यार तुम कितने अच्छे हो, कितने खुशनसीब हो, कितने खूबसूरत हो, ये मेरा काला रंग देखो, मेरी चोट भद्दी भद्दी देखो, मैं कैसा हूं यार, तुम कितने अच्छे हो। तो बगले ने कहा, यार तुम्हारा जो दुख है वही दुख तो मेरा भी है कि मैं तो तोते को देखता हूं तो सोचता हूं ये कितना अच्छा, मेरे पास तो सिर्फ एक ही रंग है, वो भी मैला होने का खौफ है, वो हरा हरा। फिर उसके बाद उसके गले में खूबसूरत लाल सा पट्टा। हम तो बोली ना बोल सके, वो तो इंसानों की भी बोली बोल लेता है। कभी आपने तोता देखा है? जरा जा करके देखो, उसके पास तो दो दो कलर है। दुख उसको भी था। उसके बाद वो चला कौवा तोते के पास पहुंचा। तोते से कहा, यार तुम तो बड़े खूबसूरत हो, मैं तो समझता था कि बगला बड़ा खूबसूरत है,
ایسے میں طوطے نے کہا جو دکھ آپ کا ہے, جو دکھ بگلے کا ہے, وہی دکھ میرا بھی ہے, اس لیے کہ میرے پاس تو صرف 2 ہی کلر ہے, میرے پاس صرف 2 ہی کلر ہے. وہ مور کو نہیں دیکھتے, اس کے تو ہر جو وہ پر کے اندر ایک خوبصورت سی ڈیزائن ہے, بڑی حسین ڈیزائن ہے. کوے نے بڑی سادگی سے پوچھا یار وہ مور کہاں ملے گا؟ وہ کہا دیکھو مور آپ کو چاہیے نا تو آپ جا کر کے دیکھیں وہ چڑیا گھر میں رہتا ہے. جب مور کو ملنے کے لیے کوا چڑیا گھر میں پہنچا تو دور سے دیکھا چاروں طرف سے لوگوں کا جمگٹا لگا ہے, کوئی پتھر مار رہا ہے, کوئی آواز نکال کے ادھر سے, کوئی ادھر سے, کوئی ادھر سے اس کو پریشان کر رہا ہے, کوئی دانے پھینک رہا ہے غرض کہ وہ ادھر آتا ہے پھر دہل کر ادھر آتا ہے, پھر اڑ کر ادھر جاتا ہے, پھر کبھی ادھر جاتا ہے. اس کے بعد جب شام ہوئی تماشائی چلے گئے اپنے اپنے تو آ کر کے جو ہے وہ کوا اس کے پنجرے پر بیٹھا اور کہا یار کتنے خوبصورت ہو تم, تمہارے سر پر تاج بھی ہے, تاج کسی بادشاہت کا اعلان کرتا ہے, کتنے حسین ہو تم. مور نے روتے ہوئے کہا دیکھو میں کتنا دکھی ہوں یہ میں جانتا ہوں, آپ کے پاس رنگ نہیں ہے, آپ کے پاس حسن نہیں ہے, آپ کے پاس جمال نہیں ہے, لیکن میری طرح قید بھی تو نہیں ہے. اتنی خوبصورتی کو میں کیا کروں جس سے میرے دل کو قرار نہیں ہے, اس لیے کہ تم جہاں چاہتے ہو اڑ سکتے ہو, جہاں چاہتے ہو جا سکتے ہو, جس سے چاہتے ہو مل سکتے ہو. یہ حسن ہی تو ہے جو پیروں کی زنجیر بن گیا ہے اور چڑیا گھر کے پنجرے میں مجھے قید کرا دیا ہے. اس دن کوے کو احساس ہوا کہ میں مور سے بھی زیادہ جو ہے وہ تقدیر والا ہوں اس اعتبار سے کہ مجھے آزادی میسر ہے, جہاں جہاں آنا جانا میسر ہے. تو میرے عزیزوں سب کا دکھ ایک ہے, پتا چلے یا نہ پتا چلے, دولت مند بھی بے چین ہے, مالدار بھی بے چین ہے, غریب بھی بے چین ہے, مفلس بھی بے چین ہے, جو ایک نہیں 4 ٹائم پیٹ بھر کے کھانا کھا رہا ہے وہ بھی بے چین ہے, اور جو بھوکا ہے وہ بھی بے چین ہے, جس کے بدن پہ خوبصورت کپڑے وہ بھی بے چین ہے, جس کے بدن پہ پیون کے لباس ہے وہ بھی بے چین ہے. آج گھر گھر میں آگ لگی ہوئی ہے اور وہ آگ بے چینی کی آگ ہے. بیٹیوں کا باپ اس لیے بے چین ہے کہ اس کو بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں, وہ شادی کرے تو کیسے, پرورش کرے تو کیسے, ان کے لیے جو وہ نباہ کا ذریعہ لائے تو کہاں سے. اور باپ جو وہ بیٹوں کا باپ وہ بھی بے چین ہے, اس لیے کہ بیٹے بے وفا ہو گئے ہیں, بیٹے باغی ہو گئے ہیں, بیٹے غدار ہو گئے ہیں. بیٹیوں کا باپ بھی بے چین, بیٹوں کا باپ بھی بے چین, اولاد ہے وہ بھی بے چین, اولاد نہیں ہے وہ بھی بے چین, علم والا ہے وہ بھی بے چین, علم نہیں ہے وہ بھی بے چین. تو یہ بے چینی کی بلا آئی کہاں سے اور بے چینی کس وجہ سے ہے؟ تو اس کو سمجھنا ہوگا. سکون کا متلاشی انسان اگر سکون ڈھونڈنے نکلا ہے تو آؤ بے چینی کیوں ہوتی ہے, بے قراری کیوں ہوتی ہے, انسان بے چین کیوں ہوتا ہے؟ دراصل بات اتنی ہے, انسان کا وجود 2 چیزوں کا مرکب ہے. انسان کا وجود, زندہ وجود 2 چیزوں سے ترتیب پاتا ہے, ایک تو خاکی جسم ہے اور ایک تو نوری روح ہے. جسم اور روح جب دونوں ملتے ہیں تو انسان کو زندگی ملتی ہے, انسان کو حیات ملتی ہے. جسم بنا ہے خاک سے, روح بنی ہے نور سے, اور پھر روح جو ہے وہ اللہ کی طرف سے عالم بالا سے آئی ہے. اللہ کا فرمان ہے وَنَفَخْتُ فِي مِن رُوحِي, تو میں نے انسان کے اندر اپنی روح کو جلوہ گر کیا, اپنی روح کو ڈال دیا. قرآن اس کو امر ربی بھی کہتا ہے, رب کا حکم بھی کہتا ہے, امر بھی کہتا ہے. تو یاد رکھو جسم کی فطرت میں خاکیت ہے, جسم کی فطرت خاکی ہے, جسم کی فطرت خاک نشینی ہے. اللہ اکبر. جسم کو کھانا چاہیے تو سکون ملے گا, جسم کو ہوا چاہیے تو سکون ملے گا, جسم کو پانی چاہیے تو سکون ملے گا, جسم کو نیند چاہیے تو سکون ملے گا. لیکن جسم کے پرسکون ہونے سے کبھی انسان پرسکون نہیں ہوتا جب تک کہ روح پرسکون نہ ہو. سکون کے لیے روح کا سکون ضروری ہے. روح پرسکون ہوگی تو انسان بھی پرسکون ہوگا. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, تو یہ جو روح ہے, روح یہ آئی ہے عالم بالا سے, اللہ کی طرف سے. تو اس کو سکون کس طرح ملتا ہے؟ جیسے مچھلی کو سکون پانی میں ملتا ہے, درندوں کو سکون جنگل میں ملتا ہے, پرندوں کو سکون ہواؤں میں پرواز سے ملتا ہے, ویسے روح کو سکون اللہ کے ذکر میں ملتا ہے, اللہ کی عبادت میں ملتا ہے, اللہ سے وفا میں ملتا ہے, اللہ کے قرب میں روح کو سکون ملتا ہے. اللہ اکبر. تو جب انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے روح پر سکون ہوتی ہے تو اس کو سکون مل جاتا ہے. اللہ کا ذکر کرتا ہے روح پر سکون ہوتی ہے تو اس کو سکون مل جاتا ہے. اسی طرح جب رب کا قرب اختیار کرتا ہے روح پر سکون ہوتی ہے تو اس کو سکون مل جاتا ہے. اللہ کی خشیت میں گناہوں کو یاد کر کے آنسو بہاتا ہے, روح پر سکون ہوتی ہے, اس کو سکون مل جاتا ہے. پھر انسان بے چین کیوں ہوتا ہے؟ جب انسان گناہ کرتا ہے, جب انسان آوارگی کرتا ہے, جب انسان عیاشی کرتا ہے تو روح بے قرار ہوتی ہے, اور جب روح بے قرار ہوتی ہے تو انسان کا پورا وجود بے قرار ہوتا ہے. انسان بے قراری کا شکار ہو جاتا ہے. جیسے مچھلی کو اگر پانی سے نکال کر مخملی گدے پر ڈال دیا جائے تو بتاؤ گدا تو مخمل کا ہے, لیکن کیا مچھلی کو سکون مل سکتا ہے؟ مچھلی کو اطمینان مل سکتا ہے؟ نہیں نہیں. مچھلی کی قرارگاہ, مچھلی کی سکون گاہ اللہ اکبر مخملی گدے نہیں ہیں, نرم نرم بستر نہیں ہے, بلکہ مچھلی کے لیے سکون پانی ہی میں ہے. اگر آپ پرندے کو نکال کر سونے کے پنجرے میں قید کر دے تو بھی اس کو وہاں سکون نہیں ملے گا, کیونکہ سونے کا پنجرا اس کی جگہ نہیں, کھلی فضاؤں میں پرواز کرنا یہ اس کی جگہ ہے, اس کو سکون وہاں ملے گا. آج پوری دنیا اس لیے سکون کو ڈھونڈ رہی ہے, اور پوری دنیا اس لیے بے قرار ہے کہ پوری دنیا کے اندر گناہ بڑھ چکے ہیں, پوری
پوری دنیا کے اندر جرائم بڑھ چکے ہیں، اور وہ بھی ایسے ایسے گناہ جن کا نام لینے میں شرم